ٹرانسفارمٕچ تہِ پرابلِم، روڈٕچ تہِ پرابلِم، واریاہ پرابلِم. ییٚکیاہ پگہہ ماسَلَس منٛز چھُ اَسہِ موٚکُر ترٛیش چیٚنۍ، یِہوے پگہہ پیٚیہِ روٗد یہِ چھُ آسان اَمہِ کھۄتہٕ گوٚمُت بَتہٕ رَتھ آبَس، یِہوے پیٚوان چیوٚن. اَسہِ حظ گوٚژھ آسُن واٹر سَپلاے گٔژھ آسٕنۍ، روڈ گژھِ آسُن. تیٖتِس کالَس ڈیتھ گٔمٕژ ٹوٹل روڈ نہٕ مۄربُزار نہٕ بَچن ہُند حِساب کِتاب بَچن پَرہن پَرن کَتھ گاشا ییٚلہِ حظ گاشا اوس دِژے آیے تِم سولر تہِ تِمن تہِ یِہے گٔے بیٹری دِتھ. جی افسوس کی بات ہے، نہ ہمارے لیے پانی نہ بجلی نہ اسٹور نہ قبرستان، بالکل کچھ نہیں ہے. ہم گندا سیدھا وہ ردی ٹوکری میں ہم پڑے، ہم مسافر آئیں گے دور سے. جی دو بار ہم گئے، انہوں نے کہا ہم آئیں گے لیکن نہیں آ پائے. مر جہاں چھوٹا چھوٹا جی جی چھوٹا بچہ مر گیا، یہاں سے 10 میل پر صفا والی کیا تھے وہاں جا کر دھونا ہے. یہاں ہمیں مرنے کے لیے جگہ ہی نہیں ہے. ہم مسافر آئے نہیں قبرستان نہیں، ہم مسافر آئے ہیں، دور سے آئے ہیں، کمکڑی لیڈر سے ہم آئے ہیں، مسافر ہیں. ہمیں کچھ جگہ نہیں ہے، تھوڑی سی جگہ لے کے ہم بیٹھے ہیں، لیکن مرنے کی جگہ نہیں، پانی کی جگہ نہیں، بجلی کی نہیں، کچھ کسی کا ہمیں. سر جو ہے لیسا سے یہی گزارش ہے میری کہ ہمیں نہ یہاں روڈ ہے، نہ پاور ہے، نہ الیکٹرسٹی ہے، نہ مطلب کہ پانی ہے، یہاں کوئی چیز ہے ہی نہیں، نہ قبرستان ہے ہمیں یہاں. سر بس میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جو بھی میرے بھائی ہیں ان کو بس یہی دقت ہمیشہ ہوتی ہے کہ ان کے جو بھی کلاسز ہوتے ہیں امپارٹنٹ وہ ضائع ہو جاتے ہیں. اگر دیکھا جائے ان کی جو مطلب ہیلتھ ہوتی ہے وہ بھی بالکل خراب ہو جاتی ہے. ہر مہینے میں 2-5 بار تو ہمیں ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا ہے بیکاز کیونکہ یہ گندا پانی پینے سے. جو سر اب یہی ہے گزارش جس حساب سے کہ اب تو ہم پر توجہ دیں، ایک بار بس توجہ ہم پر دے دیں، کیونکہ 2-3 بار پہلے بھی ہم گئے ہیں اپنی کلاس کا ٹائم، اپنا امپورٹنٹ ٹائم نکال کر ہم ڈی سی صاحب کے پاس گئے تو بھی انہوں نے ہم پر کوئی مطلب توجہ نہیں دی. جب ایگزیکٹو کے پاس جاتے ہیں وہ بولتے ہیں تو ٹرانسفارمر لگا ہے آپ کا، آپ کے پول لگے ہیں. جب ڈی سی صاحب کے پاس جاتے ہیں وہ بھی یہی بولتے ہیں، لیکن آپ دیکھ لیجئے یہاں کہیں لائٹ بالکل ہے ہی نہیں، لائٹ کا نام و نشان بھی نہیں ہے. روڈ دیکھیں گے 2 سال سے روڈ بنا ہوا، اس میں میکڈم کہیں نہیں ہے. آپ نے دیکھ لی ہوگی کہ کیا خصلہ حالت ہے ہمارے روڈ کی. ہمیں 10 سال پہلے ادھر واٹر سپلائی دی تھی، آج تک دیکھیے وہاں ان پائپوں میں آدھی جگہ پر پائپ لگے ہیں لیکن پانی ابھی تک بھی ان میں بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین اگرچہ آج ماہ مبارک کا مہینہ ہے، یہ مہینہ رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ ہے، لیکن آج بھی کئی ایک لوگ بے بسی اور بے کسی کے عالم میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں. آج بھی ہمارے ارد گرد کئی ایک لوگ ایسے ہیں جن کے گھر میں شاید کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. ناظرین اگر ہم کشمیر کراؤن ٹرسٹ کی بات کریں تو کشمیر کراؤن ٹرسٹ میں اس وقت ہزاروں کی تعداد میں لوگ رجسٹر ہیں جنہیں یا تو ادویات چاہے، جنہیں یا پھر کسی اور چیز کی ضرورت ہے. ناظرین اس حوالے سے آپ سب سے گزارش ہے کہ جس طرح سے آپ کشمیر کراؤن ٹرسٹ کی مدد کرتے آئے ہیں، اسی طرح سے آپ آج بھی کشمیر کراؤن ٹرسٹ کی مدد کریں تاکہ ہم ان لوگوں کی مدد کر سکیں. آپ کا اپنا ادارہ کشمیر کراؤن ٹرسٹ. شمالی کشمیر میں پہلی بار اب ہیئر ٹرانسپلانٹ کرنے کے لیے باہر جانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اب آپ کے شہر کپوارہ میں کھل چکا ہے امیگن ہیئر ٹرانسپلانٹ سے منسلک میکس ہیلتھ زون، اقبال مارکیٹ، ہاسپٹل روڈ، کپوارہ. میکس ہیلتھ زون، یہاں آپ کے بالوں کا تسلی بخش علاج کیا جاتا ہے. ہمارے یہاں یکم مئی سے تیسرا ٹرانسپلانٹیشن سیشن شروع ہونے جا رہا ہے. مختلف قسم کے بالوں کی پریشانی کا علاج کرانے کے لیے تشریف لائیں میکس ہیلتھ زون ہیئر ٹرانسپلانٹ کلینک، اقبال مارکیٹ، کپوارہ. بکنگ کے لیے ان نمبرات پر رابطہ کریں 9797038548 یا 9797854691 یا 9797566250.